السلام علیکم ناظرین، ویلکم ٹو ونڈرلینڈ۔ ناظرین، پاکستان میں پچھلی 3 دہائیوں سے کوئی ڈیم نہیں بنایا گیا۔ لاسٹ ڈیم 1980 کی دہائی میں کمپلیٹ ہوا، جو کہ تھا خانپور ڈیم، جس سے راولپنڈی اور اسلام آباد کو پانی میسر کیا جاتا ہے، اور یہ ڈیم تربیلا ڈیم کا ریزروائر بھی ہے۔ پاکستان میں اس سال پانی کا سخت بحران آیا۔ راول ڈیم، خانپور ڈیم اور دیگر کئی چھوٹے ڈیمز پر اس بحران کا بہت برا اثر پڑا۔ اس بحران کی 2 بڑی وجوہات ہیں۔ ایک یہ کہ بھارت نے پاکستان کا پانی، جو کہ سندھ تاس معاہدے کے تحت پاکستان میں آنا چاہیے تھا، اس کو روک کر اپنے ڈیمز کی جانب کر دیا تھا، اور دوسری وجہ یہ کہ جو پانی ہمیں میسر ہے اس کا بھی 90% سے زیادہ ہم ضائع کرتے ہیں، اور پچھلے 30 سالوں سے کوئی بھی ڈیم نہ بننے کی وجہ سے پانی کا سخت بحران آیا، مگر اس بحران نے اس سوئی ہوئی قوم کی آنکھیں کھول لیں اور اس نے مسئلے کو سمجھا۔ جب قوم نے اس مسئلے پر آواز اٹھائی تو سپریم کورٹ آف پاکستان نے بھی اس بات کا نوٹس لے لیا، اور اس طرح سے پاکستان میں ایک نیا ڈیم بنانے کی جستجو شروع ہوئی۔ اس مقصد کے لیے چیف جسٹس ثاقب نثار صاحب نے ایک بینک اکاؤنٹ بھی بنایا، جس کا مقصد ڈیم کے لیے پیسے اکٹھا کرنا تھا، جس کے لیے انہوں نے اپنی جیب سے 10 لاکھ روپے بھی جمع کروائے سب سے پہلے۔ آگے بڑھنے سے پہلے ناظرین، اگر آپ نے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو برائے مہربانی چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو بھی دبائیں، تاکہ آنے والی مزید ویڈیوز سے باخبر رہیں۔ تو آتے ہیں دیا میر بھاشا ڈیم پر۔ سب سے پہلے یہ بتاتے ہیں کہ یہ کس جگہ پر واقع ہے۔ تو ناظرین، دیا میر بھاشا ڈیم دراصل گلگت بلتستان کے ڈسٹرکٹ دیا میر کی جگہ بھاشا میں واقع ہے، جیسا کہ اس کا نام ہے۔ اس کی کنسٹرکشن کے سنگ بنیاد پاکستان کے پچھلے پرائم منسٹر یوسف رضا گیلانی نے رکھی 2011 میں، مگر اس کا پلان مشرف دور میں کیا گیا تھا سن 2006 میں، جب پاکستان کے لیے 5 نئے ڈیمز اگلے 10 سے 12 سال میں بنانے کا پلان کیا گیا تھا، تو اس وقت بھاشا ڈیم سر فہرست تھا۔ 2008 کی رپورٹ کے مطابق اگر یہ ڈیم اس وقت ہی شروع کر دیا جاتا تو اس پر آنے والی لاگت ہونی تھی کل 12.6 ارب ڈالرز، جو کہ بڑھ کے آج 17 ارب ڈالر تک جا پہنچی ہے۔ اب بات کرتے ہیں اس ڈیم کی جگہ اور امپورٹنس کے بارے میں۔ یہ ڈیم گلیشیئر سے نکلے پانی پر دریائے سندھ پر بنایا جائے گا۔ یہ ڈیم دراصل تربیلا ڈیم سے 315 کلومیٹر اوپر، گلگت سٹی سے 165 کلومیٹر نیچے، اور چلاس سے 40 کلومیٹر پر پایا جائے گا۔ اس ڈیم کی تکمیل کے بعد اس کی اونچائی 270 میٹر تک ہوگی، اور جبکہ اس میں پانی کا ذخیرہ کرنے کی گنجائش تقریباً 81 لاکھ ایکڑ فٹ ہوگی، اور یہاں سے دریائے سندھ کا آگے اخراج تقریباً 5 کروڑ ایکڑ سالانہ ہوا کرے گا، جس کی بدولت اگلے علاقوں میں بھی اس پانی پر ڈیم بنانا آسان ہوگا۔ اگر اسے ہونے والے فوائد کی بات کی جائے تو پاکستان کو لاحق بجلی کا بحران تقریباً 4000 سے 6000 میگا واٹ کے درمیان ہے، اور جبکہ یہ ڈیم پاکستان کو تقریباً 4500 میگا واٹ بجلی پروائیڈ کرے گا۔ اس کی وجہ سے انتہائی سستی بجلی بنا سکیں گے، اور تھرمل پاور سے بجلی بنانے پر انحصار ختم ہو جائے گا، اور پاکستان کا جو پیسہ انتہائی مہنگی بجلی پر لگتا ہے وہ بچ جائے گا۔ اس ڈیم کی تکمیل کے لیے جو زمین درکار ہے، اس کے لیے تقریباً 28 ارب روپے کی ضرورت ہے، جسے اس علاقے کے جو 9 گاؤں ختم کیے جائیں گے، وہاں کے لوگوں کے لیے نئے گھر اور کاروبار بنا کے دینا، اور باقی ڈیم کے اخراجات ہیں۔ سن 2008 میں اس ڈیم کی ڈیٹیل رپورٹ
بنا دی گئی تھی مگر 2012 سے یہ پروجیکٹ آگے نہ بڑھ پایا کیونکہ اس ڈیم کے سپانسرز نے اپنے ہاتھ پیچھے کھینچ لیے تھے اور ورلڈ بینک اور ایشین ڈیولپمنٹ بینک نے یہ کہہ کر پیسے دینے سے انکار کر دیا تھا کہ یہ علاقہ ڈسپیوٹڈ ہے اور یہاں پر ڈیم تب ہی بنانے دیں گے جب وہ پاکستان بھارت سے این او سی لے گا۔ 2013 میں پاکستان کے سابقہ وزیر خزانہ اسحاق ڈار صاحب نے یہ بیان دیا کہ انہوں نے ورلڈ بینک اور آغا خان ڈیولپمنٹ نیٹ ورک کو اس ڈیم کے لیے فنڈز دینے پر آمادہ کر لیا ہے اور یہ کہ بھارت سے بھی این او سی مل گیا ہے۔ انہوں نے مزید یہ بھی بیان کیا کہ یہ ڈیم اگلے 10 سے 12 سال میں مکمل ہو جائے گا، یعنی 2023 سے 2025 تک اس کی تکمیل ہو جانی چاہیے۔ نومبر 2013 میں وابڈا نے یہ بتایا کہ ان کو اس ڈیم کے لیے گلگت بلتستان حکومت اور اسماعیلی کمیونٹی سے 5.5 ارب روپے اور 1700 ایکڑ زمین بھی دی گئی ہے۔ 2017 میں چائنا نے اس ڈیم کو مکمل کرنے اور پورے پیسے اپنی جیب سے دینے کی آفر کی مگر پاکستان نے چائنا کی یہ آفر رد کر دی کیونکہ چائنا پاکستان کے اس ڈیم کو مکمل خود رکھنا چاہتا تھا اور یہ کہ اور اس کے ساتھ ہونے والی جابز بھی وہ اپنے لوگوں کو دینا چاہتا تھا، اس لیے پاکستان نے چائنا کی یہ آفر رد کر دی۔ جولائی 2018 میں جیسا کہ ہم سب جانتے ہیں چیف جسٹس ثاقب نثار صاحب نے اس ڈیم کی کنسٹرکشن کے لیے عوام کو آگے بڑھنے کو کہا اور اس ڈیم کے لیے فنڈنگ اکاؤنٹ کھول دیا۔ ایک آخری بات یہ کہ اس ڈیم سے تربیلا ڈیم کی لائف میں تقریباً 35 سال کا اضافہ ہوگا اور اس طرح وہ بھی پاکستان کو نہایت سستی بجلی اور آس پاس کے علاقوں کے لیے پانی کی نہروں کا سبب بنا رہے گا۔ بھاشا ڈیم سے ہم کوئی نہر نہیں بنا پائیں گے کیونکہ اس کی اونچائی اتنی زیادہ ہے کہ وہاں پر نہریں نکالنے کی جو کاسٹ ہے وہ ڈیم کی کاسٹ کے لگ بھگ پہنچ جائے گی۔ 2025 تک ہی پاکستان میں پانی کی شدید ترین قلت بتائی گئی ہے، تو اس معاملے میں اگر آپ مزید جاننا چاہتے ہیں تو دیے گئے لنک پر کلک کریں اور ویڈیو دیکھ کر مزید جانیے۔ دیکھتے رہیں ونڈرلینڈ۔ اپنے اور اپنے گھر والوں کا بہت بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔